बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से वह सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। सोहेल अफरीदी ने आज मालाकन डिवीज़न में खड़े होकर अपनी ज़िंदगी के बारे में कहा है कि उसकी ज़िंदगी को ख़तरा है। इसके पीछे कौन सी स्टोरी है, कौन सी रिपोर्ट्स हैं, एक्सक्लूसिव स्टोरी आपसे और ख़बरें शेयर करने जा रहा हूँ। इसके अलावा मरीम नवाज़ ने 8 फरवरी की जो हड़ताल है इसको काउंटर करने के लिए 5 अरब रुपए खर्च करने का मंसूबा बनाया है। सुनिए पहले सोहेल अफरीदी ने आज क्या कहा है। सोहेल अफरीदी की ज़िंदगी इस टाइम इंतहाई अहमियत इख्तियार कर चुकी है। ये वो शख्स है जिसके बारे में आम पाकिस्तानी राय रखता है कि अगर इमरान खान को कोई अडियाला जेल से रिहा करवा सकता है, अगर इमरान खान की ज़िंदगी की कोई गारंटी या कोई लाइफ लाइन है आउटसाइड, तो वो सोहेल अफरीदी है। इसकी कमिटमेंट पे किसी को कोई दो राय नहीं है। इमरान खान से मोहब्बत इसकी जो है वो अनरिपटेबल है। इसके अलावा ये आदमी के साथ पब्लिक खड़ी हो गई है, इसके साथ चलने को तैयार हो गई है। तो इन हालात में ये जो शख्स है इसका यूं खुलेआम कह देना कि अब उसकी ज़िंदगी को ख़त्म कर दिया जाएगा, इंतहाई सीरियस सवालात उठा देता है। जैसे ही सोहेल अफरीदी ने ये खिताब किया, हमने अपने सोर्सेज से, केपी हुकूमत के टॉप सोर्सेज से, हमने उनसे पूछा कि इसके पीछे स्टोरी क्या है। तो उन्होंने कहा कि उन्हें मुतवातर ये रिपोर्ट्स आ रही हैं। पाकिस्तानियों ज़रा सुनिए, ये रिपोर्ट्स आ रही हैं कि सोहेल अफरीदी पर अटैक होगा। अल्लाह ना करे, अल्लाह ताला हर किसी की ज़िंदगी को सलामत रखे। ये सियासत जो है ये आनी जानी चीज़ है, लेकिन उस मुल्क में जहाँ पर साबिक वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को कैमरों की रोशनी में शहीद कर दिया गया हो और कातलों का आज तक पता ना हो, बल्कि तफ्तीश ही उस जानिब ना जाए जहाँ पर कातिल खड़े हों, तो आप समझ गए हो हमारा इशारा किस तरफ है। ज़ियाउल हक जो आर्मी चीफ है, एक सिविलियन का आपने बताया, आप आर्मी चीफ का सुनिए। आर्मी चीफ जो है ज़ियाउल हक, आप लाख इख्तिलाफ करें, हम कुछ फैक्ट्स की बात कर रहे हैं। उसको अमेरिकन सफ़ीर के साथ त्यारे में उड़ा दिया गया और पाकिस्तान में इस शख्स की कोई FIR दर्ज नहीं है। सोचिए, बेनज़ीर के किसी कातिल को सज़ा नहीं मिली, ज़ियाउल हक की जो कत्ल की FIR है वो काटी नहीं गई। तो अब आप देखिए वो कैसा मुल्क होगा। ऐसा ही मुल्क है जहाँ पर 2 दिन पहले आपने हादी और ईमान मिज़ारी का ट्रायल देखा है। 28 अगस्त को FIR होती है और इस FIR में 200 बंदे नामजद हैं, जिसमें सदर हाई कोर्ट बार लाहौर का इश्तियाक खान, राबिया बाजवा और कई दीगर जो वकला हैं, उनमें से किसी को नहीं पकड़ा गया। सिलेक्टिव, देखो ना, हम ये नहीं कहते कि उनको पकड़ लें, खुदा ना करे उनको पकड़ लें, लेकिन जब आप सिलेक्टिव किस्म की कार्रवाई डालते हैं ना, तो फिर आपके जो इरादे हैं वो लोगों के सामने एक्सपोज हो जाते हैं। तो 28 अगस्त की FIR हो, 3 दिनों में ट्रायल मुकम्मल हो जाए, जहाँ पर तो लोगों की नस्लें सड़ जाती हैं। खैर, कहने का मकसद ये है कि जिस मुल्क में एक ट्वीट गवारा ना हो, कोई रैली गवारा ना हो, कोई आवाज़ जो उठ रही हो वो आपको अच्छी महसूस ना होती हो, तो इन हालात में सोहेल अफरीदी का यूं बढ़ चढ़ कर ऊपर आ जाना, ये बजाते खुद एक ख़तरे की बात है और इससे ख़तरे की घंटियां बजती हैं। अब सोहेल अफरीदी ने क्या कहा है? सोहेल अफरीदी ने कहा है जनाब कि वो जुमरात वाले दिन अडियाला जा रहा है मुलाकात करने के लिए। अगर मेरी मुलाकात ना करवाई गई तो हम एक और कॉल देंगे, और वो कॉल कौन सी होगी वो हम भी समझते हैं और आप भी समझते हैं। इस दफ़ा जो तहरीक इंसाफ है उसकी जो हिकमत अमली है वो अपने घर में रहकर अटैक करेंगे। मैंने एक पूछा तहरीक इंसाफ के आदमी से कि आपकी हिकमत अमली के पीछे क्या है, तो उसने मुझे ऐसी मिसाल सुनाई जिसको सुनने के बाद मेरा तो दिमाग चकरा गया। उसने कहा जी, जब कुफार ने मदीना में 10,000 का लश्कर लेकर हमला किया तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको काउंटर करने के लिए खंदक बना डाली थी। मतलब ये कि लाजमी नहीं है कि आपने हर जंग में दूसरे के साथ मुकाबला करना होता है। हम इस दफ़ा जो हिकमत अमली अपना रहे हैं वो ये है कि काउंटर किसी जगह पे ना हो, अटैक किसी जगह पे ना हो, लेकिन जो मैसेज है वो पहुंच जाए। यानी
کہنے کا اس کا مقصد یہ تھا، پہلے تو مجھے اس سے سخت اختلاف ہوا، لیکن بعد میں ہر آدمی کی اپنی رائے ہے، تو اس نے کہا کہ ہم کسی بھی جگہ پر ریاست کو یہ موقع نہیں دیں گے کہ وہ ہمارے اوپر کوئی پابندی لگائے۔ اسے خطرہ ہے نا تحریک انصاف کو کہ اس کو بین نہ کر لیا جائے، اور یہ جو آئینی عدالت بنی ہے یہ بنی صرف عمران خان اور پی ٹی آئی کے لیے، یہ پاکستانیوں کے لیے نہیں بنی، اتنا ہمیں پتہ ہے۔ خیر، تو اس نے کہا کہ ہم پھونک پھونک کر قدم رکھ رہے ہیں، اور ہمارا اس دفعہ یہ ہے کہ ہم نے پاکستانیوں کو کہا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں، ہم تحریک انصاف کے ساتھ ہیں، عمران خان بے گناہ ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے گھروں سے نکلنا نہیں ہے، نہ جی، کوئی ریلی، کوئی جلسہ، کوئی جلوس، کوئی بینر، کوئی سٹکر، بالکل نہیں۔ کیا کرنا ہے جی؟ آپ نے 8 فروری کو اپنے گھر میں بیٹھ جانا ہے، اپنے اس دن کاروبار کی آپ نے دینی ہے، قربانی دینی ہے۔ اگر آپ ٹرانسپورٹر ہیں تو آپ نے ٹرانسپورٹ نہیں چلانی، آپ نے اس دن احتجاج کرنا ہے کہ ہمارا جو لیڈر ہے وہ حق پر ہے، آپ غلط ہیں، عدالتوں سے انصاف نہیں مل رہا۔ اور اگر یہ ہڑتال کامیاب ہو جاتی ہے تو یاد رکھیے عمران خان باہر آیا۔ لکھ لو پاکستانیوں، عمران خان باہر آیا۔ اگر یہ ہڑتال ناکام ہو جاتی ہے تو لکھ لو عمران خان نے باہر نہیں آنا۔ فیصلہ عوام کی ہاتھ میں۔ 8 فروری کو لوگوں نے ٹھپے مارے، وہ چرا لیے گئے، اب پوری دنیا دیکھے گی، انٹرنیشنل میڈیا بھی دیکھے گا، تو اب بات تو سمجھ جانی چاہیے۔ اب اسی چیز کی امپورٹنس، اور سہیل افریدی کو یہ تھریٹس ہے، اس کو تھوڑا سا میں آگے لے کے چلتا ہوں، اپنی جو اگلی سٹوری ہے اس کے ساتھ اینڈ پہ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ قتل کے محرکات وہ کدھر جا رہے ہیں۔ پنجاب حکومت اتنی ڈر گئی ہے اس 8 فروری کی جو سٹرائک ہے۔ مریم نواز نے 5 ارب روپیہ، پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں، 1 ارب روپے میں 100 کروڑ روپے ہوتے ہیں، 5 ارب روپیہ اس 8 فروری کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جھونکنے کا فیصلہ کر لیا ہے کہ اگر یہ ہڑتال ناکام ہوتی ہے تو مریم نواز کا قلعہ پکا، اب پھر جائے گی تو اپنی کینسر کے مرض سے جائے گی، پھر جنرل عاصم منیر کے وہ اس کی مرضی ہے، اس نے ویسے ان کو بھگانا ضرور ہے، یہ کنفرم ہے، لیکن تحریک انصاف ان کو نہیں ہٹا پائے گی۔ یہ آپ لکھ لیں، بہت بڑا یہ جو ہے نا ٹرننگ پوائنٹ ہے۔ اگر ہڑتال کامیاب ہو جاتی ہے تو ان کو بازوؤں سے پکڑ کر کرسیوں سے نیچے پھینک دیا جائے گا، وہ پہلے ہی ناراض ہیں تو اب یہ مہر لگ جائے گی۔ تو دونوں کے لیے ٹیسٹنگ ہے، پیپلز پارٹی بھی اسی ٹیسٹ میں بیٹھی ہے کہ 8 فروری کی سٹرائک جو کتنی کامیاب ہوتی ہے۔ اس کو آپ ایزی نہ لیں، ایک اللہ پلاننگ کرتا ہے اور ایک انسان پلاننگ کرتے ہیں، اور ہوتا وہی ہے جو رب کرتا ہے۔ تو یہ جو 5 ارب روپے ہے اس کے لیے جی 10,000 رکشے لاہور میں ہائر کیے گئے ہیں، 10,000 رکشے مفت، میٹرو، اورنج فری، دیگر جو ٹرانسپورٹ ہے ان کو پیسے دیے جا رہے ہیں پرائیویٹ کو، کہ آپ نے صرف لاہور کی سڑکوں پر اپنی ٹریفک چلانی ہے، کہ کوئی اوپر ڈرون سے دیکھیں نا، انڈیپینڈنٹ میڈیا بھی تو ہے نا سر، اگر گاڑیاں چل رہی ہیں تو اس کا مطلب لاہور چل رہا ہے، اگر سنسان پڑی ہیں ہمارے جو موٹر سائیکل ہے، ہماری جو گاڑیاں ہیں وہ ہمارے پارکنگ سیف ایریا میں کھڑی ہیں، اس کا مطلب ہڑتال کامیاب ہے نا۔ اب یہ جو چیز ہے اس کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ ہر حالت میں ٹرانسپورٹ چلنی چاہیے، اور اس کے علاوہ جو اڈے ہیں لاہور میں، ہم نے ایک اڈے کے مالک سے بات کی ہے، اس نے کہا جی ہمیں بلایا گیا ہے، لاہور کے ایک بہت بڑے سرکاری افیسر نے، آپ سمجھ گئے ہو کون سا افیسر، اس نے کہا ہے 8 فروری کو اگر آپ کا اڈا بند ہوا لاہور میں، اڈے 4 ہی ہیں، اب آپ سمجھ جائیں اس میں سے کون سا بڑے اڈے کی بات کر رہا ہوں، تو اگلے دن آپ کا لائسنس بھی منسوخ ہوگا اور آپ کی کوئی گاڑی لاہور سے نہیں نکلے گی۔ اس نے کہا مائی باپ، میں آپ کو بتاتا ہوں، ہماری ٹوٹل اپنی گاڑیاں ہیں 10 سے 12، یہ چابیاں آپ رکھ لیں، اپنی مرضی سے چلوا لیں، باقی یہ جو رش لگا ہوتا ہے نا، یہ ہم کمیشن پہ چلاتے ہیں، یہ اس کے مالک ہیں سینکڑوں میں، جن کی 1 گاڑی ہے، کسی کی 2 گاڑیاں ہیں، ہمیں وہ اڈا فیس دیتے ہیں اور ہماری جگہ استعمال کرتے ہیں، لہٰذا ان کی ذمہ داری ہم پہ نہ ڈالیں، یہ ہماری گاڑیاں آپ چلا لیں۔ اب آپ اندازہ لگائیں،
یہ جو کمپنیز ہیں، یہ ریبر ہو گئی، یہ فیصل ہو گئی، ان کو سرکولر جاری کیے جا رہے ہیں، خبردار 8 فروری کو اگر آپ نے اپنی گاڑیاں نہ نکالیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ کوئی مذاق ہے؟ اور 5 ارب روپیہ، 5 ارب نام جس کا نا چانا، جیسے سرائکی کہ نہ چانا بڑا شوق ہے، عمل کرنا بڑا مشکل ہے۔ تو یہ وہ حالات ہیں جن حالات کی موجودگی میں ہم آپ کو کہہ رہے ہیں۔ ایک اور بات، مریم نواز نے بسنت کے موقع پر جن لوگوں کو انہوں نے لائسنس جاری کیے ہیں، وہاں پر ان لوگوں نے پنجاب پولیس کی جو ڈیوٹیاں لگا دی ہیں کہ خبردار عمران خان کے نام پہ یا پی ٹی آئی کے جھنڈے کی جو پتنگ ہے نہیں بننی چاہیے۔ اور ان لوگوں کو کیا بتائیں کہ جن لوگوں کو آپ نے لائسنس دیے نا، وہ پتنگیں بناتے ہی نہیں ہیں، یہ پٹواری ہیں نا۔ مریم نواز اور نون لیگ والے کب سکول گئے ہیں یا ان کو پتہ ہو کہ ہوتا کیا ہے؟ جن لوگوں کو لائسنس دیے ہیں مائی لو، وہ لوگ ہول سیل ریٹ پہ کسی سے خریدتے ہیں۔ گڈیاں بنانے کے جو لوکل سطح پر جو بنانے والے ہیں، وہ تو گھروں میں عورتیں بنا رہی ہیں، وہ تو نوجوان بناتے ہیں جو بے روزگار ہیں۔ ہاں جی، اور ہمیں تصویریں بھیجی ہیں ایک ہمارے پیار کرنے والے نے، جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ کم از کم ہزاروں کی تعداد میں پتنگیں کن کے ناموں سے بنائی جا چکی ہیں۔ عمران خان، تحریک انصاف، یاسمین راشد، محمود الرشید، ڈاکٹر عبد القدیر خان، اس کے علاوہ جو دیگر ہے وہ گورنر تھا چیمہ صاحب، اس کے نام کی یہ جو ہیں بنی ہوئی، سہیل افریدی کے نام کی یہ جو پتنگیں ہیں، یہ تیار نہیں بلکہ ڈسٹریبیوٹ بھی ہو چکی ہیں۔ تو کس کس کو پکڑے گئے؟ لگتا ہے پنجاب پولیس جو ہے، یہ جو 6 7 8 ہیں، اس والے دن ان کا صرف ایک کام ہوگا کہ انہوں نے پتنگ کو کیمرہ مارنا ہے، پیچھے ڈور کی طرف آنا ہے، اور ان کا کوئی کام نہیں۔ او بھائی، یہ ریجیکٹڈ مال ہے، اور نون لیگ ریجیکٹڈ مال ہے، جتنا مرضی ہے آپ کوشش کر لیں، ان لوگوں کی حکومت نہیں چلنے والی۔ صرف اس دن ہڑتال، کے پی میں ہڑتال بہت خوفناک ہوگی، میں کہتا ہوں سانپ سونگھ جائے گا سڑکوں کو، بلوچستان سانپ سونگھ جائے گا، اور سندھ جو ہے بہت بڑا اتحاد ہونے جا رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا، اور پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ میں، اندرون سندھ میں بھی اور کراچی میں بھی کسی کو زبردستی یہ نہیں کہے گی کہ آپ دکانیں کھولیں۔ یہ ہم انسائیڈ سٹوری آپ کو وہ بتا رہے ہیں جس کا عشر اشیر بھی کسی کو نہیں پتا ہوگا، لیکن ہر کوئی دیکھ رہا ہے کہ کسی کے پلڑے میں کیا ہے۔ ہم جو اس طرف آئیں، پیپلز پارٹی کہتی ہے ہم جو آپ کی طرف آئیں، یہ فوج سے متھا لگانا کوئی آسان ہے؟ یہ تو عمران خان اور تحریک انصاف ہیں جو متھا لگا گئے ہیں ڈائریکٹ فوج سے کہ ہم نہیں مانتے۔ دیکھیں نا، ان کی حکومتیں ہیں، اتنا جو ہے ظلم برداشت کرنا کسی کے بس کا بات نہیں ہے، اور اپنی جو حکومتیں ختم کرنا ہر کوئی اس وقت کشتی میں سوار ہوتا ہے جب کشتی منزل کے قریب پہنچ جاتی ہے، ایسے کوئی نہیں۔ اور ہمیشہ جو طوفان میں مقابلہ کرتے ہیں وہ کشتی کے مالکان کرتے ہیں، جیسے کہ تحریک انصاف والے کر رہے ہیں۔ تو یہ وہ سٹوری ہے۔ اب جو سہیل افریدی ہے، سہیل افریدی، اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کی حفاظت کرے۔ پاکستان میں کوئی چیز بھی ہے، پاکستان میں سیکورٹی کے جو معاملات ہیں وہ کوئی آئیڈیل نہیں ہے، لہٰذا اس سطح پر سہیل افریدی کو اپنی زندگی کی جو حفاظت ہے ڈبل یا ٹرپل کرنی پڑے گی۔ اگین سیڈ، عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے۔ یہ بات نہیں ہے کہ انسان جذبات میں آ کر بڑی مشکل سے اس قسم کے لوگ پیدا ہوتے ہیں جو 4 5 بندوں کو اکٹھا کر لیتے ہیں، بصورت دیگر پیچھے نواز شریف جیسے ہی بچتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہے، خبر دے رہا ہے شریف خاندان کے نواز شریف برف باری انجوائے کرنے کے لیے مری چلا گیا ہے، اور یار پھر کہتے ہیں ہم لانتیں بھیجتے ہیں۔ وادی تیرہ میں دوسری خبر چل رہی ہے، یہی جو سرکاری میڈیا دے رہے ہیں، آپ سوچتے نہیں ہیں کہ برف باری کی وجہ سے جو وہاں سے نقل مکانی کرنے والے ان کی زندگیوں کو خطرہ ہے۔ اللہ اکبر، ایک برف باری میں لوگوں کے لیے زندگی کا خطرہ ہے، اور امیروں کی جو شریفوں کی برف باری ہے یہ انجوائے کر رہے ہیں۔ تو 2 پاکستان ہے نا، یہ 3 دفعہ کا سابق وزیر اعظم ہے، تو اگر یار یہ خبر وہ نہ چلواتے تو کیا ہو جانا تھا؟
कुछ भी नहीं होना था, लेकिन क्या करें, अक्ल जो घास लेने गई है, अक्ल को क्या करेंगे। तो ये हालात हैं पाकिस्तान के, ये बर्बारी में एंजॉय कर रहे हैं वो पाकिस्तान के लिए, और अब मुझे लगता है उनकी कुर्बानियों की कदर कोई नहीं करेगा। कैसे? डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की ज़िंदगी के आखिरी अल्फाज आपने देखे हैं कि मुझे ज़िंदगी में सबसे बड़ा जो मुझे दुख है, मैंने इस पाकिस्तान के लिए क्यों अच्छा किया। पाकिस्तानियों ने अपने साइंटिस्ट को, जिसका एटम बम आप बचाया हुआ है, हमने आखिरी ज़िंदगी के 6 साल उसको जेल में डाला, उसकी बेटी की मुलाकात तक नहीं करवाई गई। वो सिसक एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मर गया। और इंडिया का अब्दुल कलाम जो उनका साइंटिस्ट था, उन्होंने उसको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया, उसे सदर बना दिया। वो 5 साल तक सदर रहा और ये 5 साल तक जेल में रहा। इसको कहते हैं मोहसिन कुश नेशन। आपसे क्या तवक्को है कि आप मोहसिनों का ख्याल रखेंगे? जरा बताएं। क्रिकेट से लेकर, हॉकी से लेकर, क्या में पाकिस्तान से लेकर 2025 तक आपने किस मोहसिन को आपने खराज तहसीन पेश किया है? जो भी आया है रो के गया है। अब शहबाज सीनियर जो हॉकी का आखिरी प्लेयर था हमारा बड़ा, कभी उसकी सुनी है आपने? किसी ने पूछा है? ये इंडिया वाले हैं जो अपने मोहसिन, जब उनका कोई बड़ा स्टेज पे आता है तो यकीन करें उसकी जो नौजवान नस्ल है उसके पाँव को हाथ लगाते हैं, उसके लिए साज बजते हैं और फिर लोग उनकी तरह बनने की कोशिश करते हैं। और हमारे यहाँ इंजमाम उल हक भी पिछले दिन लुट गया। इधर तो असल में एक और बात है, जिसको खुदा थोड़ी सी इज्जत दे देता है वो लुट भी जाता है। सारे क्रिकेटर जो हैं अपनी ज़िंदगी की जमा पूंजी लुटा कर फिर वहीं एडों में आए बैठे। अल्लाह ताला मदद करे। ओ भाई, जिस मुल्क के हुक्मरान जरदारी हों जिन्होंने सारी ज़िंदगी लूटा हो, जिस मुल्क के हुक्मरान शरीफ ख़ानदान हों, जिन पूरा मुल्क घाटे में गया, इनकी मिलें ऊपर गए, तो अब आप इनसे पूछिए इनका कारोबार क्या है, इनका वे ऑफ बिजनेस क्या है? कुछ भी नहीं। और खर्चे अल्ले तल्ले। कल वो रोयल असगर का इंटरव्यू में सुन रहा था, वो कहता है मैंने अपनी हैसियत के मुताबिक खर्च किया और बेटियों की शादियों पे ऐसी बातें नहीं की जाती। बिल्कुल पहली दफ़ा आपने काम की बात की है जब आपके अपने घर पे आए। तो ये जो इद्दत का केस था, दुनिया के किस 1400 साला इस्लामी तारीख में पहली दफ़ा मियाँ बीवी को सज़ा हुई और उनके उस चैप्टर को भी डिस्कस किया गया जो कोई आदमी डिस्कस नहीं करता। तो लानत तो बनती है ना। क्यों? आपकी आई तो याद आ गई औरतें। और कल ये जो ईमान मिजारी को, यार वो उसकी माँ जो कह रही थी कि जिस तरह उन्होंने उसको नेफे से पकड़कर गाड़ी में डाला है, यार 3 जिंदगियों को खतरा। हम आप क्या कहें, कोई लफ्ज बचता है? कोई बचता है यार? कि कोई मिला नहीं है। मैं तो उस लड़की से मिला हूँ, ईमान मिजारी से। वो टेलीविज़न पे थोड़ी सी ताकतवर महसूस होती है। इतनी कमज़ोर बच्ची है ना, उसको अगर कोई अच्छा आदमी फूंक मारे ना तो यकीन करे 2 कदम ऊपर चली जाए। उसको एक मर्द एहलकार पीछे नेफे से पकड़ कर यार उसको उन्होंने गाड़ी में डाला है। तो वो कह रही है मुझ पे टार्चर होता है। कोई इंसाफ नहीं है। और वक्त गुजर जाता है। वक्त तो करबला वालों का भी गुजर गया था। कहाँ करबला और कहाँ शाम का दरबार, कहाँ आगे जो उन्होंने नेज़े रखे हैं वहाँ पे 72 शुहदा के जो हैं सर वो देखती आ रही हैं। हमारी इज्जतें, हमारे सब कुछ आए कुर्बान अहले बैत के हौसले पर। लेकिन जालिम करने वालों को ना आए तो सिर्फ और सिर्फ ज़रा ये देखिए, आप कोई सीन बर्दाश्त नहीं कर सकते और उन लोगों के सामने शुहदा के हज़ारों किलोमीटर तक, सैकड़ों किलोमीटर तक वो जो नेज़े हैं वो देखते रहे और अपनों को देखकर वो बर्दाश्त करते रहे। तो वक्त गुजर गया, लेकिन तारीख क्या लिख गई कि जीता वो जो असूल पर खड़ा था। हुजूर, अगर बादशाहतों में फतह होती, अगर बादशाह जालिम फतह करके जीत जाते तो यजीद कब का जीत चुका होता और इमाम हुसैन कब का शिकस्त खा चुका होता। जब भी कोई मजलूम रोता रोता थक कर किसी कोने में बैठ जाता है और आंखें बंद करता है तो उसके सामने सिर्फ एक ही शक्ल आ जाती है, एक ही फलसफा आ जाता है इमाम हुसैन का। वो उसको कहता है घबराना नहीं, रोना नहीं, हथियार न फेंकना,
فوج بڑی ہے تو گھبرانا نہیں. میرے سامنے 6 لاکھ شامی فوج تھی امام حسین کے مقابلے میں. وہ ٹکرا گیا 6 لاکھ فوج سے. ادھر 5 پولیس والے کھڑے ہیں تو پورا شہر نہیں نکلتا. سمجھ آئی؟ اپنے بچے تک قربان کروا دیے، شکست نہیں مانی. اور پھر بھی آخری ٹائم بھی گھوڑے پہ نہیں، اونٹ پر بیٹھ کر وہ خطبہ دیا جو آج بھی کتابوں میں ہے کہ اس نے حجت تمام کی کہ میں امن چاہتا ہوں. جب انہوں نے انکار کیا تو اس نے کہا آؤ جنگ لڑو. اس کو کہتے ہیں فائٹر، اس کو کہتے ہیں ہسٹری میں فائٹر. قربان جاؤں اے امام تیرے حوصلے پر، اے امام تیری بہادری پر. تیرا ہی قسم خدا کی نام سنتے ہیں نا تو جسم میں ایک انرجی سی آ جاتی ہے کہ ٹکرا جائیں گے، برداشت کر جائیں گے. صرف مظلوموں کا، کشمیر سے لے کر فلسطین تک جو بھی ظلم برداشت کر رہے ہیں ان کے انٹرویو تو پڑھو. وہ اینڈ پہ کیا کہتے ہیں؟ ہمارا مولا حسین، ہائے مولا امام حسین، مظلوموں کا آخری چیمپئن، مظلوموں کا آخری سہارا. اور بڑی تکلیف ہوتی ہے لوگوں کو جب ہم امام کا نام لیتے ہیں. ہمارے ہسٹری میں، ہمارے علم میں ہے ہی کچھ نہیں. امام کو نکال دو، امام علی کو نکال دو، پیچھے کچھ بھی نہیں ہے. ہم فارغ. تو ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ تعالیٰ پاکستان پر راضی ہو تو یہ حالات ہیں. سہیل افریدی کے لیے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کی حفاظت کرے. پاکستان کے لیے کوئی اچھا شگون نہیں ہوگا. پاکستان مزید کسی حادثے کا متحمل نہیں ہو سکتا. تھینک یو ویری مچ.